अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ जब 13 साल के करीब हो जाती है, बाद रिवायतों में आया है कि 15 के करीब हो जाती है हजरत गिरामी, तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब आता है। आपने ख्वाब में देखा कि कोई आवाज देने वाला आवाज दे रहा है कि इब्राहीम उठो और अपने रब के लिए कुर्बानी करो। आप सुबह को बेदार होते हैं, आपने 100 ऊंट राहे खुदा में कुर्बान कर दिए। दूसरी रात सोए तो फिर यही ख्वाब आता है, फिर आपने 100 ऊंट कुर्बान कर दिए। तीसरी रात फिर आपको यही ख्वाब आता है। आपने अर्ज किया किस चीज को कुर्बान करूं? कहा उस चीज को कुर्बान करो जो तुम्हें प्यारी है, जो तुम्हें अजीज है। आप समझ गए मेरे बेटे की कुर्बानी मुझसे मांगी जा रही है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी मांगी जा रही है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आते हैं, हजरत हाजरा से कहते हैं मैं और मेरा बेटा एक दावत पे जाना चाह रहे हैं, मेरे बेटे को तैयार कर दिया जाए। हजरत हाजरा ने तैयार कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर के चलते हैं, हाथ में रस्सी ली और आस्तीन के अंदर छुरी रख ली। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब चले और जब मकाम मिना में पहुंचे, तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, पूरा वाकया कुरान के अंदर है, लेकिन इसको बताने से पहले आप ये सुनिए कि इब्लीस लईन के पेट में दर्द उठता है। वो हजरत हाजरा के पास आता है और आकर के कहता है, हाजरा तुम्हें पता है तुम्हारे शौहर तुम्हारे लाल को कहां ले गए हैं? तुम्हारे शौहर तुम्हारे बेटे को कहां ले गए हैं? कहा वो एक दावत पर गए हैं। कहा सुनो वो बेटे को कुर्बान करने के लिए ले गए हैं। हजरत हाजरा ने कहा क्या कोई बाप भी अपने बेटे को कुर्बान करता है? कहा हाँ उन्हें अल्लाह ने हुक्म दिया है। कहा अल्लाह ने हुक्म दिया है तो मैं कौन होती हूँ रोकने वाली? मेरा बेटा इब्राहीम और मेरा बेटा इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ही ने पैदा किया है। हजरत हाजरा कहती हैं ये उसी की अमानत है, वो जैसे चाहे वैसे वापस ले ले, मैं कौन होती हूँ बीच में रुकावट बनने वाली? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा बेटे मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, बता मेरे लाल तेरी क्या मर्जी है? हजरत जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि बेटे मैंने ख्वाब देखा है, इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फउंजुर माज़ा तरा, पूरा वाकया कुरान में आया है कि बेटा मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, मैंने ऐसा ख्वाब देखा है, बता तेरी क्या मर्जी है? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा या अबा तिफ़अल मा तुअमरु सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, ऐ मेरे वालिद जिस चीज का आपको हुक्म दिया गया है आप वो काम कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जब ये कहा बाप भी राजी है बेटा भी राजी है। शैतान के पेट में दर्द हो रहा है, शैतान ने रास्ते में बहकाना चाहा था। शैतान ने हजरत हाजरा से कहा कि तुम्हारे बेटे को कुर्बान करने के लिए ले गए हैं, वहां पर दाव नहीं चला। इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा रास्ते में कि तुम्हारे वालिद तुम्हें कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हैं। तब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा ये एक जान क्या है, अगर हजारों जाने हों तब भी उस रब की राह में मैं कुर्बान होता हुआ चला जाऊंगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा ए इब्राहीम तुमने एक ख्वाब को सच्चा समझ लिया है, ख्वाब झूठे भी तो होते हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कंकरियां उठाई, 7 कंकरियां उठा करके और इब्लीस के मारी और फरमाया कि नबी का ख्वाब झूठा नहीं होता है बल्कि नबी का ख्वाब वही इलाही होता है। मरदूद दूर हो जा, शैतान के कंकरी मारी। अल्लाह को ये अदा इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई कि कयामत तक हज करने वालों के लिए ये जरूरी करार दे दिया कि जब वो हज करने के लिए जाएं तब तक उनका हज मुकम्मल नहीं होगा जब तक वो शैतान को कंकरी नहीं मार लेंगे। अल्लाह अकबर, जरा देखो तो सही, जब मकाम मिना में पहुंचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं मेरे लाल मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं, बता मेरे बेटे तेरी क्या मर्जी है? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे वालिद आपको जिस चीज का हुक्म दिया गया है आप वो काम कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। अब जब बाप बेटे दोनों राजी हो गए, अल्लाह का कुरान कहता है फलम्मा अस्लमा व तल्लहु लिल जबीन, जब बेटा राजी हो गया तो बाप ने अपने बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अर्ज की मेरे वालिद आप मुझे कुर्बान करने से पहले मेरी 2-3 बातें हैं, आप गौर से सुन लीजिए। फरमाया क्या है बेटा? कहा मेरे हाथ और पैरों को रस्सी से मजबूती से बांध दो ताकि मेरा जिस्म तड़पे और खून का छींटा आपके कपड़ों पे न लग जाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से इस्माइल अलैहिस्सलाम कहते हैं और आप अपनी आंखों पे पट्टी बांध लीजिए, कहीं बेटे की मोहब्बत में आप इस सादत उज़्मा से अपने हाथ को न रोक दें। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा बेटा
اور کہا تیسری بات میری یہ ہے کہ میرا خون میں آلود کرتا میری امی کو دے دینا تاکہ وہ اس کو دیکھ کر کے اپنے دل کو سکون پہنچا لیا کریں گے، جب بھی ان کو بیٹے کی یاد آئے گی تو وہ اس کرتے کو دیکھ کر کے اپنے دل کو سکون پہنچا لیا کریں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بیٹا مجھے منظور ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری نکالی اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چلانا چاہی۔ رب کے فرشتوں نے رب کی بارگاہ میں عرض کی میرے پروردگار آج ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کو قربان کر دیا، مولا یہ رسم پڑ جائے گی، رواج پڑ جائے گا، پھر ہر باپ کو اپنا بیٹا قربان کرنا پڑے گا۔ اے میرے پروردگار ایسا منظر چشم فلک نے آج تک نہیں دیکھا ہے۔ اے میرے پروردگار آج ایک باپ اپنے بیٹے کو قربان کرنے جا رہا ہے۔ رب نے ارشاد فرمایا فرشتوں تم نے ہی تو کہا تھا کہ تیرا ابراہیم اب پہلے جیسا نہیں رہا، تیرا ابراہیم اب اولاد سے زیادہ محبت کرتا ہے، تیرا ابراہیم اپنے بیٹے سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ اے میرے فرشتوں دیکھ لو میرا ابراہیم نہ اپنی جان سے زیادہ محبت کرتا ہے، نہ اپنے مال سے زیادہ محبت کرتا ہے، نہ اپنی اولاد سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ ابراہیم محبت کرتا ہے تو اپنے پروردگار سے محبت کرتا ہے، ابراہیم محبت کرتا ہے تو اپنے خالق حقیقی سے محبت کرتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے حلق پہ چھری چلا رہے ہیں، چھری کند ہو جاتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ایک پتھر پہ چھری کو تیز کیا، پھر بیٹے کے حلق پہ رکھا، پھر چھری کند ہو جاتی ہے۔ آپ کو جلال آتا ہے، چھری کو پتھر پر مارتے ہیں، چھری پتھر کے دو ٹکڑے کر دیتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری سے کہا ہے چھری اسماعیل کا گلا تو ریشم سے بھی زیادہ نرم و نازک ہے، تو نے اسماعیل کے گلے کو نہیں کاٹا اور پتھر جیسی سخت چیز کے تو نے دو ٹکڑے کر دیے۔ تو چھری زبان حال سے کہتی ہے الخلیل یامرنی والجلیل لا ینہانی، اے ابراہیم تم مجھ سے کہتے ہو کہ کاٹ اور جلیل حکم دیتا ہے خبردار اگر تو نے اسماعیل کے ایک بال بھی بیکا کیا میں کس کے حکم کو مانوں۔ اے ابراہیم جس رب کے حکم سے تم یہاں قربانی کرنے کے لیے آئے ہو اسی رب کا مجھے حکم ہے، تم ایک مرتبہ مجھ سے کہتے ہو چھری کے کاٹ اور وہ رب مجھ سے 70 مرتبہ فرماتا ہے خبردار اگر اسماعیل کے حلق کو کاٹا، اب بتاؤ میں اس رب کے حکم کے آگے مجبور ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے چھری میں راضی ہوں، میرا بیٹا راضی ہے، پھر تو بیچ میں رکاوٹ کیوں بنتی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عزم مصمم کیا، پختہ ارادہ کیا اپنے بیٹے اسماعیل کو قربان کرنے کا، چھری اٹھا کر کے لے جا رہے تھے حلق کی طرف۔ پروردگار عالم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اے جبرائیل جو دمبا جنت میں چر رہا ہے 40 سال سے یا 80 سال سے، اس دمبے کو لے جا کر کے اسماعیل کی جگہ پہ رکھ دو اور اسماعیل کو بچاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرا سے جنت جاتے ہیں اور جنت سے دمبا لے کر کے مقام منی میں پہنچتے ہیں، اسماعیل علیہ السلام کو اٹھا کر کے کھڑا کر دیتے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام الگ کھڑے ہیں، دمبے کو ان کی جگہ پر رکھ دیا جاتا ہے، دمبا قربان ہو رہا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ بیٹا الگ مسکرا رہا ہے اور ان کی جگہ پہ دمبا قربان ہو جاتا ہے۔ غیب سے آواز آتی ہے وَنَادَيْنَهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَقْتَ الرُّؤْيَا وَإِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اے ابراہیم تو نے خواب کو سچا کر دکھایا ہے اور ہم احسان کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی کرنے کے لیے مقام منی میں پہنچ گئے، بیٹے کو رب نے بچا لیا اور ان کی جگہ پہ فدیے میں دمبا دے دیا اور دمبا قربان ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا استقلال دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا استحکام دیکھیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی یادگار کو قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے باقی رکھا ہے کہ جو مالک نصاب ہے وہ قربانی کرے، کیونکہ قربانی کا جو دن آتا ہے 10ویں ذی الحجہ آتی ہے، اس دن پروردگار عالم کو خون بہانے سے بہتر ابن آدم کا کوئی عمل پسند نہیں ہے۔ ابن آدم کا سب سے زیادہ پسندیدہ عمل جو ہے وہ خون بہانا ہے، یعنی قربانی کرنا ہے۔ ہر مالک نصاب کے اوپر قربانی واجب ہے، ہر مالک نصاب کے اوپر قربانی واجب ہے، لیکن مالک نصاب کہتے کس کو ہے؟ جس کے پاس 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی یا ان دونوں میں سے کسی کی قیمت اس کے پاس ہے تو وہ مالک نصاب ہے، اس
اس کے اوپر قربانی واجب ہے. کسی جس کے پاس 35,000 یا 40,000 روپے ہیں تو وہ مالک نصاب ہے, اس کے اوپر قربانی واجب ہے. اگر وہ قربانی نہیں کرے گا تو گنہگار ہوگا. اس لیے وہ قربانی کا اہتمام کرنا چاہیے, اس دن قربانی کرنا چاہیے. پروردگار عالم کو 10ویں ذی الحجہ ابن آدم کا سب سے زیادہ مقبول عمل ہے, سب سے زیادہ پسندیدہ کوئی عمل ہے تو وہ قربانی کرنا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو مکے کی سرزمین پر قربانی کے بعد وہیں پر چھوڑ دیتے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہوتے ہیں اور آپ کی قبیلہ بنی جرہم میں شادی کر دی جاتی ہے. ایک بار ابراہیم علیہ السلام آئے, اسماعیل علیہ السلام گھر پر